الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اور آج اللہ کی طرف سے بہت بڑی عطا، بہت بڑی نعمت ہے. اللہ کا پیغمبر بھی اللہ سے اولاد مانگا کرتے تھے، ربی حب لی من الصالحین، ربی حب لی من الصالحین. یہ اولاد کی نعمت مسلمانوں کے پاس بھی ہے، اور یہ کافر اور مشرق کے پاس بھی یہ نعمت ہوتی ہے. کافر بھی اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت کا انتظام کرتا ہے، مسلمان بھی اپنے اولاد کی تربیت تعلیم کا انتظام کرتا ہے. یہ نعمتیں ان کے پاس بھی ہیں، اہل اسلام کے پاس بھی ہے. کافر اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت اپنی سمجھ بوجھ، اپنے علم و دانش کے لحاظ سے کرتا ہے. یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرۃ غافلون. ان کے علم کی رسائی صرف دنیا تک ہے، آگے کوئی نہیں. بل ادارک علمهم فی الآخرہ بل هم فی شک منها بل هم من آمون. وہ کل کی زندگی میں ان کا علم پنچر ہو چکا ہے، تھک ہار چکا ہے. ان کے سارے علم و دانش کی رسائی اس دنیا تک ہے. وہ اپنی اولاد کی جب تعلیم اور تربیت کے فیصلے کرتے ہیں تو اسی دنیا کو سامنے رکھ کے کرتے ہیں. اس کی پوشاک اچھا ہو جائے، اس کا لباس اچھا ہو جائے، اس کا کھانا پینا اچھا ہو جائے، اس کا گھر اچھا ہو جائے، اس کا کیریئر اچھا ہو جائے، اس کا اسٹیٹس اچھا ہو جائے، اسے معاشرے میں اچھے کیریئر کے نظر سے اسے دیکھا جائے، اس کا اسٹیٹس اچھا ہو جائے، اور بس. کافر کے ہاں یہ اولاد بڑی کامیاب اولاد ہے. اس کے پاس ڈگریاں اچھی ہو جائیں، معاش کے ذرائع اچھے ہو جائیں، زندگی کا اسٹیٹس اچھا ہو جائے، دنیا والوں کی نظر میں اسے عزت واہ واہ مل جائے، کافر کے ہاں یہ اولاد کا حق باپ نے ادا کر دیا اور اپنے بیٹے کے بارے میں کامیاب فیصلے کر دیے. یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرۃ غافلون. اس لیے کہ کافر کے علم و دانش ہے ہی یہیں تک، اس سے آگے اس کی عقل کوئی نہیں، دانش کوئی نہیں، علم کی رسائی کوئی نہیں. تو جس اولاد کو دنیا کا اچھا پرزہ اس نے بنا دیا، کسی فیکٹری کا، کارخانے کا اچھا پرزہ، قیمتی پرزہ بنا دیا، لوگ اس کی بڑی قیمت لگاتے ہیں، دفتر اس کی بڑی قیمت لگاتا ہے، منڈیاں اس کی بڑی قیمت لگاتے ہیں، فیکٹریاں اس کی بڑی قیمت لگاتے ہیں، تو کافر باپ اپنے بیٹے کے بارے میں مطمئن ہوتا ہے کہ میرے بیٹے کا کیریئر بھی اچھا ہو گیا اور میں بھی اپنے بیٹے کے بارے میں اچھے فیصلے کر گیا. لیکن اسلام اپنے پیروکاروں سے اپنے اولاد کے بارے میں کوئی اور چاہتا ہے. اسلام اپنے پیروکاروں سے اپنے اولاد کے سلسلے میں کچھ اور مطالبہ کرتا ہے. اس سے آگے کا مطالبہ، اس سے آگے کا مطالبہ. اور اسلام کا سبق یہ ہے کہ یہ دنیا کیریئر نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کی کچھ ضروریات ضرور ہیں، اس کی کچھ ضروریات ضرور ہیں، لیکن والآخرۃ خیر و ابقا، زندگی کل کی ہے. تم نے اپنے اولاد کے سلسلے میں کل کے لحاظ سے کیا تعلیم، کیا تربیت کا انتظام کیا، یہ بتاؤ. اسلام اپنے پیروکاروں سے
اولاد کے سلسلے میں آگے کا مطالبہ کرتا ہے، بلکہ بڑی شدت کے ساتھ، بڑی شدت کے ساتھ اس تربیت کے کوتاہی پر تنبیہ کرتا ہے، اس تربیت کے سلسلے میں کوتاہی پر اسلام اپنے پیروکاروں کو تنبیہ کرتا ہے، اور یوں خطاب ہے، کو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو آگ سے، بچاؤ اپنے گھر والوں کو، اپنی اولاد کو آگ سے. بلکہ ہمارے ہاں کچھ نمازی، کچھ حاجی، کچھ روزے دار، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم صرف انفرادی لحاظ سے دیندار بن گئے تو ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی نجات کے لحاظ سے. نا اسلام اپنے اولاد کے سلسلے میں کوتاہی کرنے والے کو مجرم تو کہتا ہے، کامیاب نہیں کہتا. جیسا ایک بچہ آگ کی طرف دوڑتا ہوا جا رہا ہے اور باپ کی نظریں ہیں اس پر، اور وہ بیٹھے کہے بیٹھے نہ جاؤ نہ جاؤ نہ جاؤ، اور بچہ آگ میں چھلانگ لگا دے، بتاؤ باپ قتل میں شریک ہے؟ بتاؤ باپ جرم میں شریک ہے؟ ہاں اپنی تمام توانائیاں صرف کر دے اس کو بچے کے بچانے میں. او انفسکم و اہلیکم نارا، او انفسکم و اہلیکم نارا، اسلام اپنے پیروکاروں سے اپنی اولاد کے سلسلے میں اسی کوشش، اسی فکر کا مطالبہ کر رہا ہے کہ اپنی اولاد کو اس بے دینی کی آگ سے ایسے بچاؤ جیسے کسی بچے کو آگ کی طرف جاتی ہوئی بچاتے ہو. کو انفسکم و اہلیکم نارا، اگر تم نے اپنی اولاد کی پوشاک، لباس، گھر، کیریئر، دنیا کا اچھا بنا دیا، تم نے اپنے بیٹے کا حق ادا نہیں کیا. یہ زندگی کی ضروریات ہیں. اللہ کا نبی پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہنے لگے اللہ سے، ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات. اللہ میں اپنے بچوں کو آپ کے گھر کے قریب اس لیے لے کے آ گیا تیرے بن جائیں، تیرے بن جائیں. لیکن اگلی درخواست بھی کی، اللہ معاش کی فکر بھی مجھے لائق ہے، آپ ذرا ان کو بھی اس کے لیے آسان کر دینا، مجھے ان کی معاش کی فکر بھی لائق ہے، یہ سلسلہ بھی ان کے لیے ذرا آسان کر دینا. لیکن پہلی فکر کیا ہے، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ. نبی ہیں، اپنی اولاد کو کس چیز کی تلقین کر رہے؟ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، کس چیز کا حکم ہے؟ اپنی اولاد کو کس چیز کی تعلیم تلقین کرنی ہے؟ ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس. تو اسلام اپنے پیروکاروں سے اولاد کے سلسلے میں یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ دنیا کی ضروریات بہت مبارک ہے، اس کی فکر بھی، لیکن کروڑوں سال کی زندگی اگر اس کی خطرے میں ہے اور تم نے اگر اسے اس خطرے سے نہ بچایا، اگر تم نے اسے اس خطرے سے نہ بچایا تو باپ ظالم ہے، باپ حق میں کوتاہی کرنے والا ہے. بس اوقات شیطان کہتا ہے، بس وسوسے ڈالتا ہے، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بھی تو نافرمان تھا، لیکن نوح، حضرت نوح نے اپنی بیٹی کی تعلیم اور تربیت کے 950 سال صرف کیے، 950 سال صرف کیے ہیں، پھر نہ مانا، پھر نہ مانا. تو آج کا باپ اپنی اولاد کے بارے میں اس قدر فکر کر لے پھر نہ مانے، مجرم نہیں ہے. لیکن اگر باپ اپنے بیٹے کو نظر انداز کر رہا ہے، فکر کوئی نہیں، اس کی بنیاد صحیح نہیں ڈالی، اس کی تعلیم کی بنیاد صحیح نہیں ڈالی، اس کی تربیت کی بنیاد نہ ڈالی، اور اب اس کی بے دینی کی بنیادیں پختہ ہو گئی، ذمہ دار کون ہے؟ اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تعلیم یہ دی ہے، جب تمہارا بیٹا اس کی عمر 7 سال کی ہو جائے
مرو اولادکم بالصلاۃ، اسے نماز کی تلقین کرو، اور جب اس کی عمر 10 سال کی ہو جائے اس کے بستر الگ کر دو، ایک چادر میں دو اکٹھے نہ سوئیں، ایک چادر میں دو اکٹھے نہ سوئیں، نماز کے کوتاہی پر تنبیہ پہ سزا بھی دے سکتے ہو. کتنی عمر ہے؟ 10 سال. بالغ بھی کوئی نہیں ہوا، بالغ بھی کوئی نہیں ہوا، بالغ بھی کوئی نہیں ہوا. 7 سال کی عمر میں، 10 سال کی عمر میں بالغ بھی کوئی نہیں ہوا. کیوں؟ اس لیے کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو بالغ ہو جائے، نماز رہ جائے، اسلام سے اس کا رشتہ کٹ جائے. کہیں ایسا نہ ہو بالغ ہو جائے، نماز کی اہمیت نہ رہے، اور اس کی زندگی میں نماز کا فریضے میں کوتاہی ہو جائے، کہیں اسلام سے رشتہ نہ ٹوٹ جائے. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. اس قدر اسلام اپنے پیروکاروں کو تلقین کر رہا اولاد کے سلسلے میں. اولاد ہے، کافر کا ایک اپنا نظریہ ہے کہ اچھا پرزا بنا دیا کسی دفتر کا، کارخانے کا، پیسہ کمانا آ گیا، دولت اکٹھی کرنے آ گئی، تجوریاں بھرنے آ گئی، اسٹیٹس اچھا ہو گیا، دنیا کے اس کا کیریئر دنیا کے نظروں میں بڑا قابل رشک ہو گیا، بس میرا بیٹا کامیاب. اسلام اپنے پیروں سے کہہ رہا نا اولاد بہت بڑی نعمت ہے. اللہ کے نبی فرمانے لگے آدم کا بیٹا دنیا سے چلا جاتا ہے لیکن اس کی نیکیوں کا سلسلہ باقی رہتا ہے، ایسا علم چھوڑ گیا لوگ اس علم سے فائدہ اٹھا رہا ہے، اس کا ثواب بھی مل رہا، ایسی دینی کام کر گیا، ایسا صدقہ جاریہ چھوڑ گیا، اس کا ثواب بھی اسے ملتا چلا جا رہا. اولاد کی تربیت صحیح کی ہے، اولاد کو نیک صالح بنا دیا، جب تک وہ دنیا میں اولاد موجود ہے باپ کے لیے نیکی مل رہی ہے. تو اولاد مسلمان کے لیے بہت شاندار زمین ہے سرمایہ کاری کرنے کی، اولاد مسلمانوں کے لیے بہت شاندار زمین ہے سرمایہ کاری کرنے کی. دنیا میں کارخانے میں، فیکٹری میں، دکان میں لوگ سرمایہ کاری کرتے کہ نفع آئے گا، کب تک آئے گا، کب تک آئے گا، روح نکلنے کی دیر ہے، سارے نفع ختم. بعض اوقات بڑھاپے کے اندر بھی دولت اس کے ہاتھ میں کوئی نہیں رہتی، بس ترست ہی کھاتا، حسرت ہی کرتا رہتا ہے. لیکن اگر اس میں سرمایہ کاری کی بھی تو کب تک نفع آئے گا. لیکن سبحان اللہ، اولاد کی شکل میں جو اللہ نے نعمت دی ہے، اگر اس میں سرمایہ کاری کی تو اس کا نفع کھربوں سال تک، اس کا نفع کھربوں سال تک ہے. اس لیے نبی اپنے دور کے سب سے زیادہ دور اندیش، نبی اپنے دور کے سب سے زیادہ روشن خیال، نبی اپنے دور کے اپنے اولاد کے سب سے زیادہ خیر خواہ، اور نبی اپنے اولاد کے سلسلے میں سب سے زیادہ حقوق کی رعایت رکھنے والے، اپنے اولاد کا حق ادا کرنے والے اللہ کا نبی ہوا کرتا ہے. تو ایک نبی دنیا سے جا رہے، اپنے بیٹوں کو، پوتوں کو، نواسوں کو، سب ہی کو اپنی چارپائی کے گرد اکٹھا کیا. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، موت کا وقت قریب ہے، سب کو اکٹھا کیا، آخری نصیحت کرنے لگے ہیں. آدمی موت کے وقت پتہ نہیں کیا کچھ ہدایات دیتا رہتا ہے، کاروبار دیکھ لینا، مل کے رہنا، یوں کر لینا، ایسا کر لینا. لیکن سبحان اللہ، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، ساری زندگی جس فکر میں گزری ہے کہ یہ میری اولاد اللہ کی بن کے رہے، جاتے ہوئے کہنے لگے میں تم سے اب جدا ہونے لگا ہوں، قبر کی مٹی پہ میری کمر لگنے کو ہے، لوگ مجھے قبر میں ڈال کے آ جائیں گے، میری جدائی کا وقت ہے. لیکن ایک فکر ستائی جا رہی ہے، ایک فکر ستائی جا رہی ہے، مجھے یہ بتاؤ میرے مرنے کے بعد تم اللہ کی اس بندگی کا راستہ چھوڑ تو نہیں بیٹھو گے، جس راستے پہ میں نے تمہیں ڈالا ہے کہیں تم اس بندگی کے راستے کو چھوڑ تو نہیں بیٹھو گے. یہ وہ نبی ہے جو اپنے اولاد کی اس موت کی گھڑی میں فکر کر رہا، جس گھرانے میں 3 پشتوں سے نبوت ہے. اب سوچئے کیا پاکیزہ ماحول ہوگا اس گھرانے کا جہاں 3 پشتوں میں نبوت ہے، باپ، دادا، پردادا، نبوت، وہاں بھی یہ فکر موجود ہے اپنے اولاد کے سلسلے میں کہیں
میرے بعد تم رائے راست سے تو نہیں ہٹ جاؤ گے. سبحان اللہ, جب قدر و قیمت کسی چیز کی ہوتی ہے, جب کسی چیز کی اہمیت ہوتی ہے, تو پھر مشکل سے مشکل گھڑی میں بھی اسی کی فکر ہوتی ہے, وہی چیز زبان پہ آتی. اولاد سے کہہ رہا ہے میرے مرنے کے بعد تم کیا کرو, ساری زندگی اس کی تربیت میں فکر میں لگی رہی. اور اب کسی کا کیریئر اچھا ہو گیا, آمدنی اچھی ہو گئی, تو بہت سادہ لفظوں میں باپ کہہ دیتا ہے بہت اچھا ہے, کاروبار بھی بہت اچھا کر, بس تھوڑا سا بے دین ہو گیا ہے. سر مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑی پیاری بات فرمایا کرتے تھے کہ ایک شخص مر گیا اور ان کے گھر والوں کو یقین نہیں آ رہا کہ یہ مرا ہے. طبیب کو بلایا, کیا ہوا اس کو؟ طبیب نے پورا جسم دیکھا, کہنے لگا سر سے لے کر پاؤں تک اس کے تمام اعضاء جوارح ٹھیک ہیں, بالکل ٹھیک ہے, بس تھوڑی سی روح نکل گئی ہے, تھوڑی سی روح نکل گئی ہے اور تو کچھ نہیں ہے, سر سے لے کر پاؤں تک بالکل سلامت ہے, تھوڑی سی روح نکل گئی ہے. تو بہت سادگی سے آج کا مسلمان کہہ دیتا ہے کیریئر بڑا اچھا ہو گیا, تعلیم بڑی اچھی ڈگریوں میں اس نے بڑی اچھی تعلیم اس نے حاصل کی ہے, اور اب اس کی ملازمت بھی بہت بڑی, بس تھوڑا سا بے دین ہو گیا ہے. تو میرے عزیزو, مردہ ہو گیا تو کس کام کا ہے آپ کا, مردہ ہو گیا تو تمہارے کس کام کا رہا, اب یہ مردہ تمہارے کس کام کا رہا؟ اگر دین نہ رہا تو رہا کیا, اگر دین ہی نہ رہا تو رہا کیا اس کے اندر؟ لیکن آج چونکہ کفر کا نظام تعلیم رچ بس گیا ہے, اور جس رخ پہ کفر اپنی اولاد کی تربیت کو اپنا مشن بنائے بیٹھا ہے, مسلمان بھی بدقسمتی سے اسی رخ پہ اپنی اولادوں کو ڈال دے. کیریئر اچھا ہو جائے, آمدنی اچھی ہو جائے, اسٹیٹس اچھی ہو جائے, چاہے کتنا ہی بے دین ہو جائے, کتنا ہی دین بیزار ہو جائے, بلکہ ان تعلیمی اداروں میں بھیجنے میں بڑا جوش ہے جہاں شروع ہی سے بچے کے اندر بے دینی کا بیج ڈالا جاتا ہے. سیکولر, آزاد خیال, جو مرضی سوچو, لیبرل مسلمان, باقاعدہ یہ اصطلاحات کا استعمال شروع ہو گیا کہ جو من میں آئے گا ہم وہ عمل کریں گے, ہم فکر میں سوچ میں آزاد ہیں بس. اور اسلام انسانی زندگی کی بنیادیں بتاتا ہے, اپنے پیروکاروں کو ایک بنیاد بتاتا ہے کہ تمہاری پوری زندگی ان بنیادوں پہ کھڑی ہو. آمنت باللہ وملائکتی وکتبہ ورسلی والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی. تم ایک بنیاد پہ اپنی زندگی کھڑے کرو, تم ایک ہی قسم کے مسلمان ہو جس کی ایک بنیاد ہے. لیکن دنیا کے ان ٹکوں کی خاطر اور بظاہری روشن خیالی کے اس دوڑ میں کہ کیریئر بن جائے گا بچے کا, چاہے وہ کتنا ہی بے دین دین بیزار کیوں نہ ہو جائے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی ایک سنت بتائی ہے اور وہ آج سر کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی ایک سنت بتائی ہے جو آج سر کی آنکھوں سے نظر بھی آ رہا ہے. آپ نے فرمایا جس مخلوق کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کیا جاتا ہے, اللہ اسی مخلوق کو اس پر عذاب بن کے مسلط کر دیتا ہے. جس مخلوق کے خاطر اللہ کو ناراض کرتا ہے, اللہ اسی مخلوق کو اس پر عذاب بن کے مسلط کر دیتا ہے. پہلے یہ اولادیں کلیجے کی ٹھنڈک, کلیجے کی ٹھنڈک, دل کی راحت ہوا کرتی تھی, آج یہی اولادیں سروں پر عذاب بن کے مسلط ہیں, مصیبت بن کے مسلط ہیں. غیروں کے بارے میں ہم سنا کرتے تھے کہ چونکہ ان کی تعلیم اور ان کی تہذیب میں تو ہے ہی نہیں نا, ان کی تہذیب تو یہ کہ جب بوڑھا باپ ہو جائے تو اسے گھر رکھنے کے لائق نہیں ہے وہ. ان کی اس تعلیم کی تہذیب یہ ہے کہ جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو یہ گھر رکھنے کے لائق نہیں ہے, نرسنگ ہوم میں رکھنا ہے. پھر بیٹے کے پاس وقت نہیں ہے, ہاں مر جائے تو کہتا ہے مینیجر کو, فون کر لیتا ہے, تجہیز و تکفین کر دینا, میں خرچہ بھیج دوں گا. تو میرے عزیزو, جب اولادوں کو تربیت میں غیروں کے حوالے کر دیا ہے تو پھر وہ جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو اس کا ریئیکشن آتا ہے, پھر وہ بھی غیروں کے حوالے کر دیتے ہیں. جیسے کیا, جو بویا وہ کاٹنا پڑتا ہے, جو بویا وہ کاٹنا پڑتا ہے.
تو میرے عزیزوں، مسلمانوں کے لیے یہ اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اس کی تربیت تعلیم صحیح رخ پہ یہ مسلمانوں پہ فرض ہے، اور شدت کے ساتھ اس پہ تنبیہ فرمائی، قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنی اولاد کو آگ سے، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، یہ اللہ کی طرف سے ایک عطا ہے، اس کو اپنی آخرت کے لیے سرمایہ صدقہ جاریہ بناؤ. اللہ جو کچھ کہا سنا عمل کرنے کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.